قرآن مجید میں جس نفاق کا ذکر ہے اکثر و بیشتر وہ یہ نہیں ہے، وہ دوسرا ہے۔ وہ دوسرا کیا ہے؟ غیر شعوری، غیر ارادی نفاق۔ مجھے اور آپ کو جو سمجھنا ہے، اور جس پر حضرت عمر یہ سوچ رہے ہیں کہ کہیں میں تو نہیں، وہ کون سا ہو سکتا؟ ارادی تو نہیں ہو سکتا نا، وہ کوئی ہو سکتا ہے کہ میرے تحت شعور میں کوئی چیز ایسی تو نہیں آ گئی، میں جانوں بھی نہیں اور مجھے پتا بھی نہ چلے اور ڈاکہ پڑ جائے میری دولت پر، ایسا تو نہیں ہے۔ حنزلہ جو ہے اپنے بارے میں جو پریشان ہو رہے ہیں نفاق کے، تو ظاہر ہے وہ ارادی نفاق کے بارے میں تو نہیں ہو رہے نا، اس کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہیں اگر کوئی فکر ہے کہیں غیر شعوری طور پر میں منافق تو نہیں بنتا چلا جا رہا۔ تو ہمیں جس نفاق کو پہچاننا ہے اور سمجھنا ہے، وہ در حقیقت یہ دوسرا نفاق ہے۔ اور قرآن مجید میں اکثر و بیشتر جہاں ذکر ہے منافقین کا، وہ اسی قسم کے منافق ہیں۔ یہ نفاق کیا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے اب ذرا تھوڑا سا ایک مسئلہ سمجھیے۔ اس نفاق کی ایک قسم اور بڑی قسم، دیکھیے، سب لوگ برابر نہیں ہوتے اپنی قوت ارادی میں۔ جیسے جسمانی طور پر کوئی کمزور، کوئی قوی، اسی طریقے سے کوئی زیادہ ذہین، کوئی کم ذہین۔ میں کودن نہیں کہتا، احمق نہیں کہتا، کم ذہین تو مان لیں گے نا۔ اسی طریقے سے قوت ارادی جو ہوتی ہے نا انسان میں، اس میں بھی کمی اور بیشی ہے۔ اب فرض کیجئے اس کو جب تک ایک انقلابی حیثیت سے نہیں سمجھیں گے دین کے معاملے کو، یہ نفاق سمجھ میں نہیں آئے گا۔ دین ایک انقلابی دعوت ہے، دین پر ایمان لاتے ہی مصیبت آتی ہے، مشکلات آتی ہیں، حرام کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ شعوری طور پر آج طے کیجئے تو آپ کو سود چھوڑنا پڑے گا کہ نہیں؟ آپ نے لمبے چوڑے کاروبار بچھا رکھے ہیں، بڑے اونچے اونچے دبیز قسم کے، جس میں پورے پورے پاؤں دھس جائیں، ایسے قالین آپ نے بچھا رکھے ہیں، تو یہ سب بساط الٹنی پڑے گی کہ نہیں؟ کوئی رشوت سے، کوئی سمگلنگ سے، کوئی سود سے، کوئی کسی اور کام سے، تو یہ معاملہ جان لیجئے۔ پھر دین چاہتا ہے مجھے غالب کرو۔ اب دین کو غالب کرنے میں جان کھپتی ہے کہ نہیں؟ اور جان پیاری ہے۔ کہا جاتا ہے لاؤ اللہ کے راستے میں مال صرف کرو، مال پیارا ہے کہ نہیں؟ مال پیارا ہے۔ یہاں آتا ہے اصل مسئلہ کہ ایک تو وہ قوی ہمت لوگ ہوتے ہیں جو ایمان لائے اور اس کے بعد ان کی قوت ارادی اتنی مضبوط ہے کہ ہر چیز باد آباد۔ اب جو کوئی چاہے کہے، جو استہزاء ہو، جو تمسخر ہو، جو مذاق اڑے، میں کل بیان کر چکا ہوں حضور کا کیسے کیسے مذاق اڑا ہے، پھر جو تکلیف آئے، جو ایزا ہو، جس طرح ستایا جائے، ہر چیز باد آباد۔ ماں کشتی درا بنداختے، ایک ڈسیزن ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میں نے تو اپنی، جس طرح میری نماز اور قربانی اللہ کے لیے، اپنی زندگی اور موت اللہ کے حوالے کر دی۔ کل میں نے آیت آپ کو سنائی تھی، ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون و یقتلون۔ اللہ تو اہل ایمان سے ان کی جانیں اور مال خرید چکا ہے جنت کے عوض، لہذا اب وہ بالکل نچنت ہو کر اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں۔ جان میری تھوڑی ہے، میں تو دے چکا اللہ کو پہلے ہی، آج جائے کل جائے فرق کیا پڑا، میں تو دے چکا مال، تو میں دے چکا، اللہ جب چاہے لے لے۔ تو ایسے شخص کو نہ مال دینے میں کوئی باک، نہ جان دینے میں کوئی باک۔ یہ تو ہے مومن صادق۔ اور یہ جان لیجئے، یہ معاملہ صرف ایمان کا نہیں، ہر انقلابی تحریک کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب فرض کیجئے کمیونزم ہے، کسی آدمی نے اس کو اختیار کیا، مغالطے میں ہے لیکن اس نے یہی سمجھا کہ یہی بہتر نظام ہے، اسی میں انصاف ہے، باقی نظام ایکسپلوائٹیشن پر مبنی ہے، استحصالی ہے، ظالمانہ ہے، یہ نظام صحیح ہے۔ اب ظاہر ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ بھائی قائم کرو اب اس کو، اب انقلاب لاؤ۔ انقلاب لانے میں جان کا خطرہ، جیل میں جانے کا اندیشہ، فائرنگ سکوائڈز، یہ سب نظر آتے ہیں کہ نہیں؟
لہذا ایک تو باہمت آدمی ہے، وہ کہتا ہے ہر چباد آباد، جان رہے یا جائے، میرا گھر بار ختم کر دیا جائے، بیوی بچے کولو میں پلوا دیے جائیں، ہر چباد آباد، جو ہو سو ہو، ماں کشتی درا بنداختے. تو یہ کیا ہے؟ یہ مومن صادق ہے کمیونزم کا، یہ بھی تو مومن ہے نا. سچا مومن ہے کس چیز پر؟ کمیونزم پر. اور ایک شخص جو ہے اللہ کو مان لیا، رسول کو مان لیا، اب اللہ اور اس کے رسول کا دین، اس کا بول بالا کرنا ہے جو ہو سو ہو. یہ لوگ ہیں کہ جو مطلوب ہیں، ایسے ہی لوگ انقلاب برپا کرتے ہیں. یہ نہیں ہوں گے انقلاب نہیں آئے گا، نظام کوئی قائم نہیں ہو سکتا. لاکھ آپ کو پسند ہو اسلام، اسلام غالب کبھی نہیں ہوگا جب تک کہ ایسے لوگ نہیں ہوں گے جو ہر چباد آباد کی شان کے ساتھ میدان میں نہ اتر آئے. لاکھ کوئی شخص چاہتا ہو کمیونزم، کمیونزم نہیں آ سکتا جب تک کہ ایسے لوگ نہ ہو جو ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہو. لیکن اب آپ آئیے دوسرے لوگوں کی طرف، جو بیچارے کمزور ہیں، تھوڑ دلے ہیں، کم ہمتیں ہیں. وہ غالب کا وہ شعر کہ جانتا ہوں ثواب اطاعت و زہد پر طبیعت ادھر نہیں آتی. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ کسی عادت کو چھوڑنا چاہتے ہیں، عادت کے ہاتھوں مجبور ہیں، چھوڑنا چاہتے ہیں، اپنی عادت ہے، چھوڑنا چاہتے نہیں چھوڑ سکتے، کوئی کام کرنا چاہتے نہیں کر سکتے. لاکھ خواہش ہے کہ فجر کی نماز میں جماعت کے ساتھ ادا کروں، لیکن جب عین وقت آتا ہے اس وقت وہ قوت ارادی ڈھیلی پڑ جاتی ہے اور آدمی سویا رہ جاتا ہے. بلکہ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آنکھ بھی کھلی، اذان بھی سنی، لیکن اسی وقت جو ہے وہ قوت ارادی مزمحل ہوئی، نفس کا غلبہ ہوا، کروٹ لی، چادر خوب اچھی طریقے سے اور درست کر کے اوڑھ لی، اور اب جب دھوپ کی تپش ہوگی تبھی آنکھ کھلے گی. یہ کیا ہے؟ یہ قوت ارادی کی کمزوری ہے. اب ایک شخص کا تصور کیجئے کہ وہ اسلام لایا، لایا دیانتداری سے، دھوکے سے نہیں، وہ چاہتا ہے مسلمان بننا، وہ چاہتا ہے ایمان کے تقاضے پورے کرنا، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اللہ کے ہاں مومن شمار کیا جاؤں. وہ سورہ حجرات کی آیات، مومن تو صرف وہ ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. مومن تو صرف وہ ہے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شک میں نہیں پڑے اور انہوں نے جہاد کیا اور کھپائے اس میں اپنی جانیں بھی اور اپنے مال بھی. سچے صرف یہ ہیں. تو جی تو ان کا بھی چاہتا ہے کہ مومنین صادقین کی فہرست میں ہمارا بھی نام ہو، لیکن جب آئی آزمائش، جب آیا مطالبہ، آؤ نکلو اب اللہ کے راہ میں، جان ہتھیلی پر رکھو، موقع آ گیا ہے، آؤ بھائی چلو نکلو اللہ کی راہ میں، یا ایسا وقت کٹن آ گیا ہے اللہ کے دین کو پیسے کی ضرورت ہے، نکالو پیسے. اب وہ جان بھی عزیز، مال بھی عزیز، اب وہ گو مگو کی حالت میں گرفتار ہو گئے. اس لفظ کو یاد رکھ لیجئے، گو مگو، تربس، چلوں نہ چلوں، جاؤں نہ جاؤں، بڑھوں نہ بڑھوں. یہ جو تذبذب ہے، یہ لفظ منافقین کے، یہ لفظ سورہ نساء میں آیا ہے، مذبذبین بین ذلک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء. یہ وہ لوگ ہیں، ایک تو وہ ہے نا ڈیسیژن لیا ہے ڈٹ گئے، ایک وہ ہے کہ مذبذب ہو گئے، نکلے کہ نہ نکلے، چلے کہ نہ چلے، ہاتھ بڑھے جیب کی طرف کہ نہ بڑھے، تجوری کھولوں کہ نہ کھولوں، یہ تذبذب ہے. اس میں اگر کبھی ایسا ہو گیا کہ دین کے مطالبے میں آدمی پیچھے رہ گیا، بزدلی دکھائی، پیٹ دکھا دی، گھر میں دولت رکھی ہے اور اللہ کی راہ میں صرف نہیں کی، اب کیا ہوگا؟ ایک شکل تو یہ ہے کہ وہ اس کا اعتراف کر لے، مجھ سے خطا ہوئی، مجھ سے غلطی ہوئی، حضور کے پاس آیا، حضور مجھ سے خطا ہوئی، میرے لیے استغفار کیجئے، میرے لیے اللہ سے معافی چاہیے، میں آئندہ کے لیے وعدہ کرتا ہوں کہ ثابت قدم رہوں گا، جو دین کا تقاضا ہوگا پورا کروں گا. ایسے شخص کو کیا کہیں گے؟ ضعیف الایمان، ایمان کمزور ہو گیا تھا اس کا، اس وقت ایمان کمزور پڑ گیا تھا جو نہیں نکل سکا، اس وقت قوت ارادی مزمحل ہو گئی تھی، اس وقت دنیا دین پر غالب آ گئی تھی، اس وقت نفس جو ہے ایمان کے اوپر حاوی ہو گیا تھا، تبھی تو ہوا نا. اس کو کیا کہیں گے؟ ضعف ایمان. کب تک؟ جب تک اعتراف ہو اپنی خطا کا،
تقصیر کو تسلیم کیا جائے، کوتاہی کو مانا جائے، اس پر استغفار ہو، اس پر معافی کی طلب کی جائے، اس وقت تک کیا ہے؟ ضعف ایمان۔ لیکن اگلی سٹیج آتی ہے۔ اب تین سٹیجز ہیں نفاق کی، یہاں تک تو ہے ایمان، آگے اب نفاق کی سرحد شروع ہو جائے گی۔ اور یہ سمجھ لیجئے کہ نفاق گویا کہ ٹی بی کے مرض کی طرح ایک مرض ہے، ایک روگ ہے۔ آپ نے، چونکہ میں اس لیے یہ مثال دے رہا ہوں کہ یہ عام طور پر آپ نے سنا ہوگا، تین سٹیجز ہیں ٹی بی کی، فرسٹ سٹیج، سیکنڈ سٹیج، اور تھرڈ سٹیج میں پہنچ کے پھر اب تو خیر علاج زیادہ اس وقت ہو چکا ہے، ادویات بہت مؤثر ہیں، لیکن پہلے جب تک ہم بھی پریکٹس کر رہے تھے، جب تک اس وقت تک تھرڈ سٹیج میں پہنچے ہوئے شخص کے بارے میں امید نہیں رہتی تھی کہ اب اس کی شفا ہوگی۔ اب یہی ہے کہ جتنا کھینچ جائے کھینچ جائے۔ تو اسی طریقے سے نوٹ کیجئے گا، تین سٹیجز آئیں گی اس مرض کی، وہ میں ابھی بیان کر رہا ہوں۔ پہلی سٹیج کیا ہے کہ کئی مرتبہ اعتراف کرنے کے بعد آدمی کا نفس آمادہ کرتا ہے کہ میاں کیوں ہر دفعہ اپنے آپ کو ذلیل کرواتے ہو لوگوں کے سامنے، جھوٹ بول دو، جی یہ عذر تھا، یہ مجبوری تھی، یہ کمزوری تھی، کمزوری نہیں، یہ میرے لیے رکاوٹ تھی، خدا کی قسم میں تو آنا، نہیں ابھی اس کو بھی چھوڑیے، یہ سیکنڈ سٹیج میں آئے گا، میں تو آنا چاہتا تھا، میں نے پوری تیاری کر لی تھی، پوری آمادگی تھی، کیا کروں، عین وقت پر بیوی بیمار پڑ گئی، فلاں یہ ہو گیا، یہ مصیبت آ گئی، اس کی وجہ سے میں نہیں آ سکا۔ اس میں کیا ہوا کہ عزت تو بچ گئی، عزت نفس انسان کی بچ گئی، لیکن جھوٹ بول دیا۔ یہاں جھوٹ سے یوں سمجھیے اب یہ ضعف ایمان نہیں رہا، یہ نفاق شروع ہو گیا۔ جب کئی مرتبہ یہ بات ہو جائے گی تو اب لوگوں کے نگاہوں میں اعتبار کم ہو جائے گا، یہ ہر دفعہ ہی نہ کوئی مجبوری ہو جاتی ہے، یہ ہر دفعہ ہی کوئی عذر لے کر کھڑے ہوتے ہیں، لہذا اب ضرورت پیش آتی ہے جھوٹی قسموں کی۔ خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، آپ میرا اعتبار نہیں کر رہے، میں خدا کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں کہ یہ مجبوری تھی اور یہ مجھے تکلیف تھی اور یہ میری مشکل تھی، ورنہ میں بالکل تیار تھا، میں آپ سے آگے جاتا، آپ کیا سمجھتے ہیں۔ یہاں جب جھوٹی قسمیں شروع ہوئی، یہ اب یہ مرض دوسری سٹیج میں آ گیا۔ لیکن یہ بات جان لیجئے، ان دونوں سٹیجز میں ابھی شفا کا امکان ہے، واپس آ سکتا ہے انسان، اگر متنبہ ہو جائے اپنے اس مرض پر اور چاہے اس کی اصلاح کرنا تو کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں، یہ حکمت ہے اللہ کی، سورہ بقرہ میں نفاق کا ذکر ہے، نام لے کر نہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، پورا رکوع جو ہے، یا آپ تمام مفسرین کو دیکھیے گا، وہ بتاتے ہیں یہ منافقین کے لیے لفظ نفاق کہیں نہیں آیا۔ کیا فرمایا؟ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں ایک روگ ہے، بیماری ہے، اور اللہ نے ان کے اس مرض کو بڑھا دیا ہے۔ یہ اللہ کی سنت ہے، آپ ہدایت کی طرف آئیں گے اللہ آپ کی ہدایت میں اضافہ کرے گا، نیکی کی طرف آئیں گے، ایک نیکی کریں گے 10 نیکیوں کی مزید توفیق ملے گی، غلط راستے کی طرف جائیں گے اللہ اس راستے کو آپ کے لیے آسان کر دے گا، جاؤ دفاع ہونے دو اس کو جدھر جاتا ہے، ایک برا کام کریں گے 10 برائیوں کا راستہ اور کھل جائے گا، ایک بے حیائی کریں گے 10 بے حیائیاں آسان ہو جائیں گی، نفاق کا راستہ اختیار کریں گے اللہ اسی کو آگے آپ کے لیے کھول دے گا۔ تو یہ ہے وہ قاعدہ و قانون کہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، ان کے دلوں میں ایک روگ ہے، اللہ نے ان کے روگ کو بڑھا دیا ہے، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس جھوٹ کی بدولت جو یہ بول رہے ہیں۔ دیکھا لفظ جھوٹ، ان دونوں حدیثوں میں بھی اذا حدث کذب، جھوٹ کو ایک اہم علامت بیان کیا گیا، یہاں بھی وہی لفظ جھوٹ آ رہا ہے۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون۔ اچھا، اب سورہ منافقین کی آیات بھی میں نے آپ کو سنائی تھی، یہ ہے 28 پارے میں، لیکن یہ کب نازل ہوئی ہے؟ یہ کافی دیر کے بعد نازل ہوئی، یہاں اب لفظ منافقین کا استعمال کیا گیا، یہاں سورہ بقرہ میں منافق کا لفظ نہیں ہے۔ خبردار کر دیا گیا کہ ایک شخص اپنے اگر گریبان میں جھانکے اور مجھے محسوس ہو کہ یہ کیفیت میرے اندر ہے، تو اگر اصلاح کر سکتا ہے تو کر لے،
ابھی پہلی سٹیج ہے، دوسری سٹیج ہے، ابھی اصلاح ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ کہیں تیسری سٹیج میں پہنچ گئی بات، پھر اصلاح نہیں ہو سکے گی۔ سورہ منافقون میں دیکھیے کیا فرمایا، اذا جاءك المنافقون، اے نبی جب آپ کے پاس منافق آتے ہیں، قالوا نشهد انك لرسول اللہ، وہ کہتے ہم گواہی دیتے ہیں، ہم گواہ ہیں، اور گواہی اور قسم ایک ہی چیز ہے، یہ میں بیان کر چکا ہوں سورۃ العصر کے ضمن میں، والعصر زمانے کی قسم ہے یا زمانہ گواہ ہے، تو وہ کہتے ہم گواہ ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اب اس پر تبصرہ دیکھیے اللہ نے کتنا پیارا فرمایا، واللہ یعلم انک لرسول، اور اللہ خوب جانتا ہے محمد کہ آپ اس کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ بلکہ میں ترجمہ یہ کیا کرتا ہوں، ترجمانی، ترجمہ تو یہ ہے جو میں نے بیان کیا، ترجمانی کیا ہوگی، اللہ سے بڑھ کر کس کو معلوم ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، لیکن واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیا ان کا قول جھوٹا تھا؟ قول تو سچا تھا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، یہی قول تھا نا، بول رہے ہیں سچ، لیکن ہیں جھوٹے، کہ ان کے دل میں یہ بات نہیں ہے، زبان پر ہے دل میں نہیں ہے، بات سچی ہے بولنے والا جھوٹا ہے۔ عجیب بات ہے نا، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون۔ اگلی آیت کیا ہے، یہ سیکنڈ سٹیج ہے، اتخذوا ايمانهم جنتا، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے۔ جب پوچھا کیوں نہیں گئے بھائی احد میں، کیوں نہیں پہنچے، کیوں نہیں فلاں موقع پر تمہاری ڈیوٹی لگائی گئی تھی پہرے پر، کیوں نہیں پہنچے، تو اب بہانہ بنایا اور دیکھا کہ لوگ کچھ مان نہیں رہے، کچھ بے اعتباری سی قسم کھائی، اللہ کی قسم ہے کہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ اب شریف آدمی کوئی بات کہہ سکے گا؟ اور حضور تو اشرف الناس ہے نا، شریف نہیں، اشرف الناس، آپ فوراً چپ ہو جاتے تھے۔ یہ نہیں کہ آپ کو معلوم نہیں تھا، معلوم تھا کہ جھوٹ بول رہا ہے، لیکن شرافت اور مروت بھی کسی شے کا نام ہے نا، وہ جھوٹے کو بھی جھوٹا کہنے کو تیار نہیں تھا، یہ شرافت ہے، منہ پر کیا کہوں میں کہ جھوٹ بول رہے ہو تم، خاموش ہو جاتے تھے آپ۔ اور اس حد تک پھر ان کی جرتیں بڑھیں، قرآن مجید میں ہے کہ پھر وہ کہتے تھے ہوا اذن، یہ محمد تو نرے کان ہی کان ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کیا مطلب جو کہہ دو مان لیتے ہیں، ان کے بھیجے میں گودا نہیں ہے، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم دھوکہ دے رہے ہیں، یہ بدبخت یہ نہیں جانتے کہ یہ ان کی شرافت ہے جو ان کے منہ پر مہر لگی ہوئی ہے، وہ تمہارے منہ پر نہیں کہتے کہ تم جھوٹے ہو، بکواس کر رہے ہو، یہ ان کی شرافت ہے، ان کی مروت ہے، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکالا ہوا اذن، یعنی کیا مطلب، کان ہے، کان میں تو بات آ جاتی ہے، اب یہ دماغ کا کام ہے نا، دیکھے کہ صحیح ہے کہ غلط ہے، وہ دماغ نہیں ان کے پاس، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، ایسے ایسے تانے یہ بدبخت دیتے تھے۔ بہرحال دوسری سٹیج سمجھ میں آ گئی، اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ انہم ساء ما کانوا یعملون، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے اور اللہ کے راستے سے رک گئے ہیں۔ اللہ کا راستہ کون سا تھا؟ سبیل اللہ، جہاد، جان کھپاؤ، مال کھپاؤ، اللہ کا بول بالا کرو، اللہ کی سربلندی کے لیے گردنیں کٹواؤ، یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں، قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں، پورا کا پورا مال حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھاڑو پھیر کر گھر میں حضور کے قدموں میں لا کر ڈال دیا کہ نہیں، ایمان کا تقاضا تو یہ ہے۔ تو فرمایا اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے رکنے کے لیے انہوں نے اپنی قسموں کو اپنی ڈھال بنا لیا، یہ عذر ہے، یہ مجبوری ہے، یہ معاملہ ہے، اس لیے ہم نہیں جا سکتے، ہمیں آپ رعایت دے دیجئے، ہمیں اجازت دے دیجئے، اور حضور کا معاملہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے بھائی آپ جائیے۔ جس پر قرآن مجید میں سورہ توبہ میں حضور سے یہ بھی کہا ہے اللہ نے، اف اللہ عنک لما اذنت لہم، اے نبی اللہ نے آپ کو معاف فرما دیا، یا اللہ آپ کو معاف کرے، یہ دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں، آپ نے ان کو کیوں اجازت دی، آپ نے ان کا جھوٹا بہانہ کیوں تسلیم کر لیا؟ آپ فرماتے کہ نہیں، تمہارا عذر قابل قبول نہیں ہے، تمہیں چلنا پڑے گا، جانا انہوں نے پھر بھی نہیں تھا، لیکن ان کے جھوٹ کا پردہ تو چاک ہو جاتا نا،
اب تو یہ کہ جب آپ نے اجازت دے دی تو قبر مل گیا انہیں. ہم تو جی میں تو حضور سے اجازت لے آیا ہوں, مجھے تو اجازت دے دی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم, اب کوئی مسلمان کچھ کہہ سکتا ہے؟ تو ان کو آپ اجازت نہ دیں. یہاں پر اللہ نے حضور کو وہی نرمی, شفقت, مروت, شرافت, جس کو کہ وہ اس سے ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ بات سمجھ میں آ گئی دوسری, پہلی اور دوسری. اب تیسری کیا ہے؟ یہ ہے ذرا تھوڑی سی باریک بات, ذرا نفسیاتی اس کا پس منظر ہے, سمجھنا ہوگا. ہوتا کیا ہے؟ دیکھیے میں نے پہلے عرض کر دیا تھا یہ سارا معاملہ ایک انقلابی اور جہادی تصور سے سمجھ میں آئے گا, ورنہ سمجھ میں آ ہی نہیں سکتا. صرف نماز روزہ ہے اس میں جان کا اندیشہ نہیں, مال کا اندیشہ نہیں, نفاق کیسے کھل کر سامنے آئے گا؟ یہ تو سارا وہیں آتا ہے جہاں جان اور مال کو آنچ آتی ہو, جہاں تقاضا ہو رہا ہو جان اور مال کا, وہاں یہ بات کھلے گی نا. ورنہ نمازیں تو عبداللہ ابن ابئی پڑھتا تھا حضور کے پیچھے, نماز حضور کے پیچھے مسجد نبوی میں 50,000 نماز کے برابر ایک نماز, وہ تو ہمارے لیے ہے جو حضور کی امامت میں ادا کی, وہ تو 50,00,000 نمازوں کے برابر ایک نماز ہے. لیکن یہ کہ وہ نفاق تو نفاق ہی ہے, چاہے وہ نمازیں 50,00,000 نمازوں والی نماز پڑھ رہا ہو. تو یہ بات جان لیجئے کہ نماز سے اس نے کبھی انکار نہیں کیا. کہاں جان پہ آتی تھی, غزوہ احد میں گیا اور 300 آدمی لے کر واپس آ گیا. یہ ہے خطرہ, جان یہاں جاتی ہے نا, آنچ یہاں ہے, جان کو, مال کو, اپنے ساتھیوں کو, کچھ اور ضعیف ایمان والے جو مسلمان ہوں گے اس کے ورغلانے میں آ گئے, ان کو کھینچ کے واپس لے آئے. تو یہ اصل میں جب یہ بات بڑھے گی تو انسان میں غیر شعوری طور پر ایک دشمنی پیدا ہو جائے گی. کن سے؟ صادق الایمان لوگوں سے. یہ ہے کہ جو ہمیں ذلیل کرواتے ہیں. اگر سب ہی ایک جیسے ہو جائیں تو نہ کوئی آگے رہا نہ پیچھے رہا. ان کو جب پکارا جاتا ہے فوراً چل دیتے ہیں, نہ انہیں جان کا کوئی خیال, نہ انہیں مال کا کوئی خیال, نہ اہل و عیال کا کوئی خیال, نہ گھر بار کا کوئی خیال. یہ فینیٹکس, یہ دیوانے, ان کی مت ماری گئی ہے. یہ الفاظ ہیں ان کے, غر رہا اولائے دینہم, ان کے دین نے ان کی مت مار دی. انہیں کچھ پتا نہیں, نہ دائیں دیکھیں نہ بائیں دیکھیں, نہ خطرے کو دیکھیں نہ رزق کو ناپیں, نہ یہ دیکھیں کہ جان جاتی ہے کہ مال جاتا ہے. جو محمد کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہیں. اب یہ جب پکارا گیا کہ آؤ, اور کچھ لوگ تو بڑھ گئے کچھ رہ گئے, تو بڑھنے والوں کی وجہ سے نمایاں ہوئے رہنے والے. ٹھیک ہے, اگر یہ بھی بیٹھے رہتے تو ہم ذلیل نہ ہوتے. ان کی بے وقوفی نے ہمیں ذلیل کیا ہے, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ ان کی بات کہہ رہا ہوں. یہ باتیں آپ اب جب پڑھیے گا جا کر سورہ بقرہ کا دوسرا رکوع, تب سمجھ میں آئے گا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب ان سے کہا جاتا ہے آمنوا کما آمن الناس, ایمان لاؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے ہیں. وہ ایمان لائے تو جہاد کر رہے ہیں کہ نہیں؟ وہ ایمان لائے ہیں تو جان اور مال لگا رہے ہیں کہ نہیں؟ جب محمد پکارتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہو جاتے ہیں کہ نہیں؟ یہ وہی انقلابی انداز ہے. میں ہمیشہ مثال کمیونسٹوں کی دیتا ہوں. فیض کون تھا؟ ایک کمیونسٹ شاعر, لیکن چونکہ انقلابی رنگ تھا اس کی شاعری کا, مجھے اس کے اشعار پسند ہے. کیا کہتا ہے؟ واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنوں کا, تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی, خیریت جان راحت تن صحت داما, سب بھول گئیں مصلحتیں اہل ہوس کی. دی کال آف ڈیوٹی جب آئی ہے ہم حاضر ہو گئے. چاہے جھوٹ بولا, ساری عمر کوئی انقلابیت وغیرہ اس میں نہیں رہی, لیکن یہ کہ بہرحال شاعری تو انقلابی ہے نا. باقی تو کیا, کوئی میدان کے اندر کوئی کام, کوئی خطرے اور رسک لینے والی بات, لیکن یہ کہ انداز شاعری کا جو ہے وہ ایک انقلابی انداز ہے. گل و بلبل کی شاعری نہیں ہے, انقلابی شاعری. اس میں یہ جو انداز ہے, اس راہ میں جو سب پہ گزرتی ہے سو گزری, تنہا پس زندہ کبھی رسوا سرے بازار, کڑکے ہیں بہت شیخ سرے گوشے ممبر, اور گرجے ہیں بہت بہت اہل حکم بر سرے دربار. یہ تو ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال کے لیے شیب بنی ہاشم میں جو محصور ہوئے تھے, وہ تنہا پس زندہ والی کیفیت ہے کہ نہیں؟ اور طائف کے گلیوں میں جو نقشہ جمع ہے, وہ کبھی رسوا سرے بازارے والی بات ہے کہ نہیں؟ تو یہ نقشے انقلابی راہ میں آتے ہیں. اب وہ جو صادق الایمان ہے, ان کی کیفیت تو یہ ہے کہ واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنوں کا, تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی, گھنٹی بجی ہے
اور اس آواز کی جو صدائے بازگشت تھی وہ اکیلی نہیں گئی، ہم بھی ساتھ گئے ہیں۔ یہ ہے ایمان کا لازمی تقاضا۔ اور جو پیچھے رہ گئے اب کہتے ہیں یہ بے وقوف ہیں، ان کی مت ماری گئی ہے، دماغ ان کا خراب ہو گیا ہے، یہ کسی خطرے کو خطرہ نہیں سمجھتے، کسی چیز سے ڈرتے نہیں، 3,000 کا لشکر 1,00,000 سے ٹکرا رہا ہے، سوچئے تو صحیح، کون عقل مند کہے گا؟ جس کو دنیا کی سمجھ ہے، جس کو آپ ورلڈلی وائز انسان کہتے ہیں، وہ ورلڈلی وائز جو انسان ہے وہ اسے عقل مندی کہے گا کہ 3,000 1,00,000 سے ٹکرا رہے ہیں؟ غزوہ موتا کا ذکر کر رہا ہوں نا، 3,000 کا لشکر تھا، اطلاع ملی کہ مقابلے میں رومیوں کا لشکر جو آ رہا ہے وہ 1,00,000 کا ہے۔ اب مشورہ کیا بیٹھ کر کہ کیا کرنا چاہیے، عافیت کا، خیریت کا، حکمت کا، ورلڈلی وزڈم جو ہے اس کا تقاضا تو یہ کہ پیچھے ہٹ جائیں۔ صحابہ کہتے ہیں بھائی ہمیں فتح وغیرہ تو مطلوب ہی نہیں، ہمیں تو شہادت درکار ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، اب شہادت سامنے نظر آ رہی ہے تو ہم پیچھے ہٹ جائیں؟ نہیں، ٹکرا گئے۔ آپ کو معلوم ہے جعفر طیار شہید ہوئے، حضرت علی کے بھائی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ ابن رواحہ، وہ زید ابن حارثہ، یہ ہوئے کہ نہیں؟ پھر حضرت خالد نے کمان لی ہے اور وہ بڑی حکمت کے ساتھ لشکر کو نرغے میں سے نکال کر لے آئے۔ اور آپ نے شاید سنا ہو جب مدینے پہنچے ہیں تو مدینے کے مسلمان اس کی مٹی کی مٹھیاں بھر بھر کر پھینک رہے تھے، یہ بھگوڑے آ گئے واپس۔ حضور نے فرمایا نہیں، یہ بھگوڑے نہیں ہیں، یہ اصل میں جو سورہ انفال میں آیا ہے، اپنی بڑی جمعیت کی طرف پیچھے ہٹ آنا اس ارادے کے ساتھ کہ پھر قوت لے کر آئیں گے، تو اس کو بھگوڑا پن نہیں کہتے۔ حضور نے تسلی دی ہے انہیں، ورنہ اہل ایمان جو تھے مدینے والے وہ تو ان کے اوپر خاک ڈال رہے تھے۔ تو یہ ہے اصل نقشہ۔ اب جو لوگ آگے بڑھ جاتے ہیں ان کی وجہ سے نمایاں ہو جاتے جو پیچھے رہ گئے، لہذا ان کے دل میں بجائے اس کے کہ ان کے لیے دعائیں کریں، اگر تو ایمان کی وہ مثبت کیفیت ہو تو دعائیں کریں گے بھائی ہم سے نہیں ہو سکا، اللہ نے ان کو توفیق دے دی، ہم کمزور تھے، ہم دبک گئے، اللہ نے ان کو جرت دی، ہمت دی۔ لیکن یہ کہ چونکہ وہ بات تو پہلے ختم ہو چکی ہے، وہاں تو معاملہ ہی شروع ہو چکا ہے جھوٹ کا، جھوٹ کے بعد جھوٹی قسموں کا، اعتراف اگر کرنا ہوتا تو ضعف ایمان ہی کے حد تک رہتے، جھوٹی قسم بولی فرسٹ سٹیج، جھوٹ بولا، جھوٹا بہانہ کیا پہلی سٹیج آئی، جھوٹی قسم کھائی دوسری سٹیج آئی، اور اب یہاں اہل ایمان کی دشمنی پیدا ہو گئی دل میں، یہ بے وقوف، یہ فینیٹکس، یہ دیوانے، انہوں نے در حقیقت ہمارے لیے زندگی مشکل بنائی ہوئی۔ غرہا اولائے دینہم، سورہ توبہ میں ذکر ہے جب غزوہ تبوک کے لیے صحابہ نکل رہے تھے، وہ ڈراتے تھے، لا تنفروا فی الحر، کیا کر رہے ہو، عقل کے ناخن لو، اس گرمی کے موسم میں نکل رہے ہو، اتنا لمبا سفر تمہیں کرنا ہے، کوئی اپنے نفع نقصان کا، کوئی بھلے برے کی کوئی سمجھ ہے کہ نہیں ہے؟ لا تنفروا فی الحر، جواب کیا دلوایا گیا، قل نار جہنم اشد حرا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے جہنم کی آگ اس سے بہت زیادہ گرم ہے، ہمیں اندیشہ یہ کہ ہم پیٹھ دکھا دیں گے، فرض کی پکار جو ہے اس پر لبیک نہ کہیں گے، آگے نہیں بڑھیں گے تو جہنم میں جھونکے جائیں گے، وہ جہنم کی گرمی اس سے بہت سخت ہے، یہ گرمی ہمیں عزیز ہے۔ پھر وہ ڈراتے تھے، اتنے بڑے دشمن کے ساتھ لڑنے جا رہے ہو، عقل کے ناخن لو، یہ کوئی اب بین العرب جنگ نہیں ہے، جب تک عربوں میں جنگ رہی بھائی 1 اور 10 کی نسبت ہوئی، اس سے زیادہ تو نہیں ہوئی، غزوہ بدر میں تعداد کی نسبت و تناسب کیا 1 اور 3، 313، 1,000، سامان کا فرق شامل کر لیجئے تو 1 اور 10 کی نسبت ہو جائے گی، لیکن یہ کہ سلطنت روما سے تو پہلا ٹکراؤ جو ہوا ہے وہ 1 اور 33 کی نسبت تھی، تو وہ ڈرا رہے ہیں کہ ہوش کے ناخن لو، اتنے بڑے دشمن کے مقابلہ کرنے جا رہے ہو، اس کا جواب کیا دلوایا، قل هل تربصون بنا الا احد الحسنیین، اے نبی ان سے کہہ دیجئے تم ہمیں کس چیز سے ڈرا رہے ہو، ہمارے لیے تو 2 بہترین انجام ہو سکتے ہیں، تیسرا کوئی ہے ہی نہیں، حسنیین، حسنا احسن کا مؤنث ہے، احسن آپ جانتے ہیں بہترین، حسین ترین شے، تو بہترین انجام ہے 2، اگر ہم سب اللہ کی راہ میں شہید ہو جائیں تو ہمارے لیے تو اس سے بڑی کامیابی کوئی نہیں،
اور اگر ہم کامیاب ہو کر آ گئے اس معنی میں جو تم کامیابی سمجھتے ہو تب تم بھی مانو گے کہ کامیاب ہو گئے. ہمارے لیے تو جسے کہتے ہیں عام کولوکیل اردو میں جیت بھی میری پٹ بھی میری, جیتوں تو جیتا ہی, ہاروں تب بھی میری جیت ہے. میں اگر شہید ہو جاؤں اللہ کی راہ میں تو اس سے بڑی کامیابی کوئی نہیں. تو اب ڈر کس بات کا, کس چیز سے ڈرا رہے ہو ہمیں؟ قل هل تربصون بنا الا احد الحسنین, ہمارے لیے تو دونوں انجام یکساں احسن. اگر شہادت کی موت آ جائے تو شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اور اگر ہم غازی ہو کر آ گئے, جیت کر آ گئے, تو تم بھی کہو گے کہ جیت ہو گئی, کامیابی ہو گئی, تو ہمارے لیے تو اندیشہ ہی نہیں. لیکن میں اس وقت یہ بتا رہا ہوں منافق کیا ڈراوے دیتے تھے. جب اس حالت میں بھی مسلمان چلتے تھے تو اب ان کے دل میں دشمنی پیدا ہو جاتی تھی, عداوت. جب اس سٹیج پر معاملہ آ گیا, یہ ہے وہ تھرڈ سٹیج ٹی بی کی, کہ یہاں سے واپسی ممکن نہیں. ہم العدو فاحذرہم, یہ سورہ منافقون میں فرمایا اے نبی اب پوری طرح ہوشیار رہیے, اصل دشمن یہ ہے, یہ ہے اب مارے آستین جو اندر سے ڈی مورلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جن کو پسند نہیں ہے کہ اہل ایمان کیوں اللہ کی راہ میں نکل رہے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ, جب ان سے کہا جاتا ہے بھلے انسانوں کی طرح ایمان لاؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے, جب ایمان لائے ہو تو اس کے تقاضے پورے کرو. تقاضے کیا ہیں؟ ایمان ہے تو عمل درست ہونا چاہیے, ایمان ہے تو جہاد ہونا چاہیے, ایمان ہے تو جان اور مال کھپانی چاہیے. تو جو ایمان دوسرے لوگ جس طرح لائے ہیں, حمزہ بھی تو ایمان لائے ہیں, آخر ان کا راستہ تو میں نظر نہیں آ رہا. ابو بکر ایمان لائے ہیں, ان کی طرح ایمان لاؤ. تو انہوں نے کیا کہا, انومنو کما آمن السفہا, کیا ہم اس طرح ایمان لائے جیسے یہ بے وقوف لائے؟ سفیہ کا لفظ تو سبھی جانتے ہیں, یہ سفہا کسے کہہ رہے ہیں؟ آپ نے پڑھا تو بہت مرتبہ ہوگا ان آیات کو, کبھی سوچا کس کو کہہ رہے ہیں؟ وہ ابو بکر کو کہہ رہے ہیں, وہ حمزہ کو کہہ رہے ہیں, وہ عمر کو کہہ رہے ہیں. ان کی تو مت ماری گئی, غرہ ہا اولائے دینہم, انہیں تو کوئی ہوش ہی نہیں. دو مرتبہ حضرت ابو بکر نے وہ کام کیا ہے کہ ہر ورلڈلی وائز انسان یہ کہے گا کہ حماقت کی ہے جس کے سامنے دنیا ہے. جب ہجرت کے لیے حضور تشریف لے جا رہے تھے, 40,000 درہم کا سرمایہ تھا, جبکہ حضرت ابو بکر ایمان لائے ہیں, مکے کے چوٹی کے تاجروں میں سے تھے جو ملک التجرا کہلاتے, تجار کہلاتے ہیں. لیکن اب وہ روپیہ کہاں خرچ ہوا؟ بلال کو خریدا, روپیہ دے کے خریدا یا ویسے ہی خرید لیا؟ آزاد کر دیا. ابو فقی کو خریدا, آزاد کر دیا. 6 ہیں غلام اور کنیزیں محمد رسول اللہ پر ایمان لانے والے جن کو ابو بکر نے اپنے پیسے سے خریدا اور آزاد کیا. یہ روپیہ تو پگھل رہا ہے نا, اب جو تھوڑی بہت پونجی رہ گئی ہے. تو جب حضور ہجرت کے لیے تشریف لے جا رہے, وہ ساری پونجی اپنے ساتھ لے گئے, گھر والوں کو چھوڑ کر گئے, بوڑھا باپ اندھا ابو قحافہ, بعد میں وہ بھی ایمان لے آئے. اور یہ ابو بکر ہے کہ جن کی 3 نسلیں ایک وقت میں موجود تھی مسلمانوں کی, ابو قحافہ مومن, ابو بکر مومن, اور ابو بکر کی اولاد مومن, عائشہ, اسماء اور ابو بکر اور عبد الرحمن ابن ابی بکر, یہ کون ہیں؟ تو 3 نسلیں جس کی بیک وقت رہی ہیں ایمان میں, وہ شاذ لوگ ہیں, ان میں ابو بکر ہیں. لیکن یہ کہ اس وقت تک ابو قحافہ ایمان نہیں لائے تھے, والد نابینا تھے. تو والد ہیں, بیٹیاں ہیں, حضرت عائشہ, حضرت اسماء حضرت رضی اللہ تعالی عنہما بیوی ہیں, کچھ نہیں چھوڑ کے گئے ایک پیسہ. جب باپ کو معلوم ہوا بیٹا چلا گیا محمد کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم, سخت غصے میں ہے, پیچ و تاب میں ہے, اب ہمارا کون والی وارث ہوگا, کون ہے ہماری خبر گیری کرنے والا؟ بیٹیوں سے پوتیوں سے اپنے پوچھتے کچھ چھوڑ کے بھی گیا کہ نہیں؟ ان کا ہاں ابا جان. کیا کیا انہوں نے؟ کبھی پڑھے ہیں واقعات؟ کچھ کنکر روڑے لیے, ایک کپڑے میں پوٹلی بنائی اور اندھے دادا کا ہاتھ اوپر پھروایا, دیکھیے دادا جان یہ چھوڑ گئے ہیں, یہ مال ہے, یہ سونے اور چاندی کے سکے ہیں, ابا جان ہمیں ایسے نہیں چھوڑ کر گئے. واقعہ کیا ہے کہ ایک پیسہ نہیں چھوڑا ابو بکر نے گھر والوں کے لیے, سب کچھ لے گئے کہ کیا پتا محمد کے ساتھ جا رہا ہوں کس وقت کیا ضرورت پیش آ جائے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے؟ اپنے غریبانوں میں جھانکی آپ ہی عقل مندی کریں گے, کہیں چاہے نہ, یہ بات دوسری ہے.
لیکن یہ کہ اس کو کون ہم میں سے عقل مندی کہے گا۔ اسی طریقے سے جب غزوہ تبوک کا وقت آیا ہے، وہ واقعہ تو بہت مشہور ہے، حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اس زمانے میں میرے پاس اتفاقاً پیسہ بہت تھا، میں نے یہ سوچا دل میں کہ اس مرحلے پر تو میں ابو بکر سے بازی لے جاؤں گا۔ مسابقت ان میں بھی تھی لیکن نیکی کی مسابقت، خیر کی مسابقت، انفاق فی سبیل اللہ کی مسابقت، تو میں نے سوچا کہ میں بازی لے جاؤں گا۔ میں نے کیا کیا، کل دولت جو تھی اس کے دو حصے کیے، ایک حصہ گھر رکھا اور ایک لا کے حضور کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضور نے پوچھا کہ عمر گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑا؟ کہ جی ہاں نصف کیا میں نے، نصف اللہ کی راہ میں حاضر ہے، نصف چھوڑایا۔ ٹھیک ہے، اب وہ آئے ابو بکر، پوچھا حضور نے ابو بکر گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑا؟ کہ نہیں، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، بس گھر میں اللہ اور اس کے رسول کے نام کے سوا کچھ نہیں چھوڑا۔ یہی ہے نا، پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول، بس، اور صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، بس، مجھے گھر والوں کے لیے کچھ نہیں چاہیے۔ یہ کام جو ہے، تو یہ جن کا ہم اس وقت ذکر پڑھ رہے ہیں منافقین، ان کے نزدیک حماقت تھی یا عقل مندی تھی، یہ سمجھداری تھی یا بے وقوفی تھی؟ وہ ہے جو بات کہہ رہے ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ بھلے لوگوں کی طرح جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ انو منو کما آمن السفہا الا انہم ہم السفہا ولکن لا یعلمون۔ آگاہ ہو جاؤ، اصل احمق یہ ہے، اصل بے وقوف یہ ہے، انہیں نہیں پتا کہ حقیقت کیا ہے، نفع کیا ہے، نقصان کیا ہے۔ وہ جو بات میں نے سورۃ العصر میں بیان کی تھی، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ جس کے ذہن اور قلب پر یہ سورت کندہ ہو جائے گی، اس کے نزدیک عقل مندی یہ ہے کہ سب کچھ اللہ کی راہ میں لگا دو۔ جس کے دل میں یہ بات بیٹھی نہیں، اس کے لیے عقل مندی یہ ہے کہ بچا بچا کر رکھو، چھپا چھپا کر رکھو، سنبھال سنبھال کر رکھو۔ عقل مندی کا اس میں تقاضا کچھ اور ہے، اس میں تقاضا کچھ اور ہے۔ لیکن یہاں بھی فرمایا ولکن لا یعلمون، انہیں ابھی علم نہیں ہے اس کا۔ اس سے پہلی آیت میں بھی فرمایا ولکن لا یشعرون، انہیں شعور نہیں ہے۔ دیکھیے، میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ وہ غیر شعوری نفاق ہے، یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ پہلے جھوٹا بہانہ تھا، پھر جھوٹی قسمیں ہوئیں، پھر دشمنی ہو گئی صادق الایمان، جو جان اور مال لگا رہے ہیں، نچھاور کر رہے ہیں پروانہ وار، اللہ پر، اللہ کے دین کے اوپر نثار کر رہے ہیں اپنے آپ کو، ان سے عداوت، ان سے دشمنی، ان کا بغض، یہ تھرڈ سٹیج تک پہنچ گئے۔ اب بھی وہ اپنے آپ کو منافق نہیں سمجھتے، وہ سمجھتے عقل مند تو ہمیں، یہ تو بے وقوف ہے، ہم ہیں اصل میں۔ بھائی سمجھ کے چلنا چاہیے، تیل دیکھنی چاہیے، تیل کی دھار دیکھنی چاہیے، دائیں بائیں دیکھنا چاہیے، حفاظت کا بھی خیال ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں تو عقل مندی ہے نا دنیا کے اعتبار سے۔ تو وہ تو انہیں بے وقوف سمجھ رہے ہیں، اپنے آپ کو منافق کہاں سمجھیں گے؟ چاہیے، ٹھیک ہے بھائی، دین بھی چاہیے، لیکن دنیا کی فکر بھی چاہیے کہ نہیں؟ یہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ یہ تو بات آپ نے بہت دفعہ سنی، بھائی ٹھیک ہے دین بھی ہونا چاہیے، لیکن دنیا بھی تو ہونی چاہیے کہ نہیں؟ یہ ہے سمجھ دنیا کی، یہ ہمارے معیارات ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دین ذلیل سے ذلیل تر ہو رہا ہے۔ دین، وہ جو میں نے حال ہی کے اشعار سنائے تھے کہ پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھر نہ دیکھے، مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جزر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے۔ یہ دریا چڑھا کب تھا؟ جب صحابہ کرام نے وہ فینیٹسزم، جس کو آج ہم کہیں گے، اس کا جب مظاہرہ کیا، اس کا ثبوت دیا، دامے درمے سخنے، جان مال تن دھن سب لگا دیا، تو اللہ کے دین میں بہار آ گئی، رونق آ گئی، دین کا غلبہ ہو گیا۔ اور جب ہم اپنے سمجھ سمجھ کر رکھیں گے، تو ظاہر بات ہے کہ اس کا تو پھر جو حشر ہوگا وہ وہی۔ دین میں کمزوری، ہماری دنیا جو ہے پھل رہی ہے، پھول رہی ہے، دین جو ہے وہ کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہ ہے تھرڈ سٹیج اس نفاق کی، کہ جس کے بعد اب کوئی امکان واپسی کا نہیں ہوتا۔ یہ غیر شعوری نفاق، جان لیجئے کہ یہ نہیں ہے کہ ماضی ہی ماضی میں تھا، اب اس کا کوئی امکان نہیں، یہ نہ سمجھیے۔ اب بھی یہ نفاق جو ہے، یہ میں بتا دوں آپ کو، ایک عام آدمی ہے، دین کا تقاضا ہی سامنے نہیں ہے، اسے پتہ ہی اتنا ہے کہ اللہ کے دین کا تقاضا ہے نماز روزہ، وہ نماز روزہ کر رہا ہے، اس پر نفاق کا حملہ نہیں ہوگا۔ اس کو آپ کہہ دیں کہ اس کی سمجھ کم ہے، اس کا شعور کم ہے، اسے پتہ نہیں ہے، دین کے تقاضوں سے واقف نہیں ہے، وہ بچا ہوا ہے، وہ محفوظ ہے،
وہ جو میں نے آپ سے کہا تھا پرسوں اور ایک صاحب نے جواب دیا مجھے بعد میں کہ آج آپ نے جو بات کہی ہے تو کل لوگ کم آئیں گے، آپ نے ڈرا دیا کہ یہ جو تقاضے دین کے سامنے آ رہے ہیں تو اس سے ذمہ داری بڑھ رہی ہے، اب جس نے سمجھ لیا ہے پھر پیچھے رہے وہ نفاق کے خطرے میں ہے، جسے سمجھ ہی نہیں ہے وہ پھر بھی کوئی نہ کوئی عذر پیش کر سکے گا کہ اللہ ان مولویوں سے پوچھ جنہوں نے ہمیں بتایا نہیں، انہوں نے تو دین کے تقاضے ہمیں یہ بتائے نہیں، انہوں نے تو ہمیں نور اور بشر میں چکر دے کے لڑائے رکھا، ان سے پوچھ، اصل مجرم جو ہے وہ یہ ہے، وہ واقعہ یہ ہے کہ کسی درجے میں بچیں گے کہ دین چاہتا کیا ہے، دین کے تقاضے کیا ہیں، توحید کی حقیقت کیا ہے، شرک کی حقیقت کیا ہے، اس کی طرف اگر توجہ ہی نہیں دلائی جا رہی اور اس غریب کو پتہ ہی نہیں، اسے پتہ ہی صرف یہ ہے کہ کھڑے ہو کر سلام پڑھنے میں اتنا فائدہ ہوتا ہے، وہ پڑھ رہا ہے بیچارہ، لہذا اس کا معاملہ آسان ہے بنسبت اس شخص کے کہ جس کے سمجھ میں آ گیا ہو، بات اس نے پالی ہو، دین یہ چاہتا ہے، دین اپنا غلبہ چاہتا ہے۔ علامہ اقبال نے غالب پر ایک جو نظم لکھی ہے بانگ درا میں ہے، اس کا ایک شعر بڑا پیارا ہے، گے سوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، شمع یہ سودائیے دل سوزیے پروانہ ہے۔ یہ دین جو ہے یہ تو چاہتا ہے کہ اہل ایمان پروانہ وار اس شمع پر نثار ہو جائے، جانے لگا دے، گردنیں کٹوا دے، ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون، اور اگر اس سے پیچھے ہٹیں گے، قدم پیچھے ہٹا نہیں کہ نفاق کی زد میں آئے نہیں، وہ نفاق کی پہلی سٹیج، سیکنڈ سٹیج، تھرڈ سٹیج، وہاں پہنچ گئے، واپسی نہیں۔ اس کے لیے ایک اور دو آیات میں چاہتا ہوں کہ اس سے اس حقیقت کو اور سمجھ لیں اچھی طرح، تاکہ کوئی اشکال نہ رہ جائے۔ ایک آیت تو میں نے شروع میں پڑھی تھی، ایک نہیں ہے یعنی ایک جگہ سے، سورہ عنکبوت، اور ایک آیت ہے سورہ حج کی، وہ میں نے شروع میں تلاوت نہیں کی۔ سورہ حج کی آیت دیکھیے، اس قدر پیاری آیت ہے، دوسرے رکوع کے اندر آپ کو آیت ملے گی، سورہ حج 17 پارے میں ہے، نصف کے بعد شروع ہوتی ہے، اور اس کے دوسرے رکوع میں، وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں، مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، جو اللہ کی بندگی کرنا چاہتے ہیں کنارے پر کھڑے ہو کر۔ ایک ہے منجھار میں کودنے والے کہ ہر چباد آباد ماں کشتی درا بنداختیم، جیسے کہ تاریخ نے کیا تھا، ادھر ساحل اندلس پر قدم رکھا، ادھر کشتیوں میں آگ لگا دی، کہ کسی کے دل میں خیال ہی نہ آئے کہ واپسی بھی ہے، کوئی کسی کے ذہن میں سوال ہی پیدا نہ ہو کہ اب گھر واپس جانا ہے۔ تاریخ چمر کنارہ اندلس سفینہ سوخت، گفتند کار توز رہے عقل و خرد خطاست۔ دیکھیے وہی عقل اور بے وقوفی والی بات آ گئی، لوگوں نے کیا یہ تاریخ کیا کیا، عقل مندی کی روح سے تو یہ غلطی کی تم نے، عقل تو یہ سکھاتی ہے کہ ذرا سنبھل سنبھل کر چلو، جذبہ یہ کہتا ہے کہ نہیں واپسی کا کوئی سوال نہیں۔ اس نے اقبال نے یہی نقشہ کھینچا ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لبے بام ابھی، عقل تو کودنے کا مشورہ نہیں دیتی، جذبہ اور عشق اور محبت جو ہے وہ کہتا کودو۔ تو یہ بات جو ہے، من الناس من یعبد اللہ علی حرف، انسانوں میں سے ایسے بھی ہیں جو اللہ کی بندگی کرنا چاہتے ہیں مگر کنارے کنارے۔ فَإِنْ أَصَابَهُ الْخَيْرُ نِطْمَأَنَّ بِهِ، اگر خیر رہے، خیریت رہے، مال بھی ملے، کوئی خطرہ بھی نہ ہو، نقصان بھی نہ ہو، مطمئن رہتا ہے۔ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَىٰ وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ، اور اگر آزمائش آ گئی، کڑا وقت آ گیا، کٹھن امتحان آ گیا، اپنے منہ کے بل اودھا گر پڑتا ہے، خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ، یہی ہے خسارہ دنیا اور آخرت کا، اور اصل خسارہ یہی ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ وہی اقبال کا شعر، تو چھپا چھپا کے نہ رکھ اسے، یا تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز۔ اب سورہ عنکبوت کی آیات سنیے، وہ میں نے تلاوت کی تھی شروع میں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو کہہ تو دیتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر۔ چشم تصور سے دیکھیے،
بلال کی جگہ فرض کیجئے کوئی کمزور سا آدمی ہوتا، دل مل یقین، کہہ تو اس نے بھی دیا شوق میں آ کر اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اور اب جو شروع ہوئی پٹائی تو گھبرا گیا، یہ تصور کر سکتے ہیں نا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ، پھر جب اسے اللہ کی وجہ سے ایذا پہنچائی گئی، جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، تو اللہ انسانوں کی طرف سے ڈالی ہوئی آزمائش سے ایسے گھبرا اٹھا جیسے کہ اللہ کے عذاب سے گھبرانا چاہیے. ہمت جواب دے گئی، پاؤں کانپ رہے ہیں، معافی مانگ کے نکلتے ہیں کہ نہیں جیلوں سے واپس، جوش میں آ گئے کسی تحریک میں، اس وقت تو چلے گئے اور چند دنوں کے بعد وہ جوش نشہ تو ہرن ہوا اور اب معافیاں لکھ لکھ کے باہر آ رہے ہیں، یہ ہمارے یہاں ہوتا رہا. تو یہ جو نقشہ ہے اس کو کھینچ کر کہا قرآن نے، وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَبِّكَ، اور اے نبی اگر آپ کے رب کی طرف سے مدد آ جائے، فتح حاصل ہو جائے، مال غنیمت ہو، تو یہ آ کے کھڑے ہو جائیں گے، لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ، تو یہ لازمًا کہیں گے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ تھے، ہمارا بھی حصہ ملنا چاہیے، ہم بھی تو جسے کہتے ہیں نا ہماری عام کہاوت میں، لڑائی کے وقت سب سے پیچھے، بھاگنے کا موقع ہو تو سب سے آگے، اور اگر مال غنیمت کی تقسیم ہے تو آگے کھڑے ہو گئے کہ ہم بھی تھے. اس وقت وہ بچ بچ کر کہیں کونوں خطروں میں کھڑے ہیں، جان جا فروشی سرفروشی کے لیے تیار نہیں، لیکن وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَبِّكَ، اگر تیرے رب کی طرف سے مدد آ گئی، لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ، وہ لازمًا کہیں گے کہ ہم بھی تو آپ کے ساتھ ہی تھے. أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ، تو کیا اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم نہیں ہے کہ لوگوں کے سینوں کے اندر کیا ہے؟ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اور اللہ تو کھول کر رکھ دے گا کہ کون ہے حقیقی مومن اور کون ہے منافق. یہ ہے منافقانہ کردار، یہ ہے کہ جس کا پورا جینیسس کس طرح وہ وجود میں آتا ہے قرآن نے کھول دیا. یہ نفاق ہے جس کا ذکر آپ کو سورہ نساء میں ملے گا، یہ نفاق ہے جس کا ذکر آپ کو سورہ توبہ میں ملے گا، یہ نفاق ہے جس کا ذکر آپ کو سورہ احزاب میں ملے گا، یہ نفاق ہے جس کے موضوع پر جامع ترین سورت قرآن مجید کی سورہ منافقون ہے، جس کا نام ہی ہے سورہ منافقون جو 11 آیات پر مشتمل ہے. غیر شعوری نفاق کی ایک قسم یہ ہے، اور یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا اس کا سارا تعلق ایک انقلابی تحریک کے ساتھ ہوگا. تحریک نہیں ہے تو اس کا کوئی سوال نہیں، لیکن جب کوئی انقلابی تحریک، اسلام ایک انقلابی تحریک کی شکل میں غلبے کی جد و جہد کی صورت میں جب آگے بڑھے گا، تو یہ کیفیات جیسے پہلے پیدا ہوئی آج بھی پیدا ہوں گی، کہ کچھ کم ہمت لوگ آ تو جائیں گے ساتھ، لیکن پھر ساتھ چل نہیں سکیں گے. جب چل نہیں سکیں گے تو اگر تو وہ اعتراف کرتے رہیں اور استغفار کرتے رہیں تو منافق نہیں کہلائیں گے، صرف کمزور لوگ. کمزور بھی اللہ نے پیدا کیے ہیں اور مضبوط بھی اللہ نے پیدا کیے. لیکن جہاں جھوٹا بہانہ شروع کیا نفاق شروع، جہاں جھوٹی قسمیں کھائیں وہ دوسری منزل، دوسری سٹیج، اور جہاں ان سچے صادق الایمان ان لوگوں کے خلاف دل میں بغض پیدا ہوا کہ یہ ان کی وجہ سے ہم رسوا ہو رہے ہیں، ان پاگلوں کی وجہ سے، بے وقوفوں کی وجہ سے ہماری رسوائی ہو رہی ہے، اب یہ وہ تھرڈ سٹیج ہے جس سے کہ واپسی کا امکان ہی نہیں. ہم العدو فاحذرہم قاتلہم اللہ ان لا یوفکون، اے نبی یہی اصل دشمن ہے، ان کو پہچانیے، ان سے بچیے، اللہ ان کو ختم کرے، قتل کرے. یہ کہاں سے لوٹ گئے؟ دیکھیے کیسی پیاری بات کہی، دو چار ہاتھ جب کے لبے بام رہ گیا. کتنی بڑی بدنصیبی، ہم میں سے کتنوں کے اندر دل میں حسرت پیدا ہوتی ہوگی، کاش ہمیں حضور کا زمانہ نصیب ہوتا. ان بدبختوں کو حضور کا زمانہ نصیب ہوا، ان بدبختوں کو موقع ملا کہ حضور کے ساتھ ہو کر اگر دین کی سربلندی کے لیے جانے دیتے، کیا رتبہ ہوتا ان کا؟ تصور کر سکتے ہیں آپ کیا رتبہ ہوتا، کیا مقام ہوتا، کس چیز سے محروم رہ گئے، اور کتنے دن جی لیے ہوں گے؟ موت تو آنی تھی، زندگی تو ہمیشہ کی شے نہیں ہے، مال بھی آنا جانا ہے، دولت آنی جانی ہے، کب تک رہے گی پاس؟ وہ رہے گی تو تم نہیں رہو گے، تمہیں جانا ہے چھوڑ کر سب کچھ، قبر میں داخل ہو جانا ہے، اور کیا پتا کل وارنٹ آ جائے، کچھ پتا نہیں.
کیا پتہ ہم میں سے کوئی یہاں سے نکلے اور گھر پہنچنا نصیب نہ ہو، درمیان میں ایکسیڈنٹ ہو جائے، کس کے پاس گارنٹی ہے؟ لیکن اتنی شے کے لیے کتنا بڑا رتبہ چھوڑا، فرمایا انا یوفکون، یہ کہاں سے الٹا لیے گئے؟ دو چار قسمت کی خوبی دیکھیے، ٹوٹی کہاں کمند، دو چار ہاتھ جبکہ لبے بام رہ گیا۔ اچھا یہ جان لیجئے، وہ مواقع آج بھی ہیں، دین آج بھی مظلوم ہے کہ نہیں، مغلوب ہے کہ نہیں، وہ معاملہ اب بھی ہے۔ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی، وہ تو مقابلہ ہے۔ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفیٰ بھی سے شرار بولہ بھی، یہ تو قیامت تک کشمکش رہے گی۔ دین تو پکار رہا ہے، کہاں ہے میرے وہ جانسار جو میرے لیے اپنے آپ کو ڈیووٹ کر دیں، میرے لیے اپنے آپ کو وقف کریں، میرے لیے اپنی توانائیاں، اپنی قوتیں، اپنی صلاحیتیں، اپنے اوقات لگائیں۔ اور جب ہم اس لبیک نہیں کہتے، پیچھے ہٹتے ہیں، ایک تو وہ ہیں جن کے سامنے یہ خیال آیا ہی نہ ہو، میں کہوں گا وہ پھر بھی کسی درجے میں کچھ حفاظت میں ہے، جن کے سامنے بات آ گئی ہو اور پھر وہ وہیں کے وہیں رہ جائیں، جان لیجئے وہ ہیں جو اصل نفاق کی زد میں، یہ غیر شعوری نفاق، انہیں پتہ نہیں چلے گا کہ میں منافق ہوں، ولکن لا یشعرون ولکن لا یعلمون، انہیں پتہ نہیں چلے گا، لیکن در حقیقت یہ کیفیت انہیں رفتہ رفتہ تدریجاً بدترین نفاق تک پہنچا دے گی۔ اب ایک اور نفاق ہے، اس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ نفاق سورہ توبہ میں اس کا ذکر ہے، میں نے وہ آیات پڑھی تھی، وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ، ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے ایک عہد کیا تھا۔ کیا عہد کیا تھا؟ توجہ سے سنیے، اس کا بڑا تعلق ہے ہماری قومی زندگی سے اس وقت۔ انہوں نے ایک عہد کیا تھا، لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے عطا فرمائے گا، دولت دے گا، غنی کر دے گا، صاحب ثروت بنا دے گا، لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، ہم صدقہ کریں گے، خیرات کریں گے، اللہ کی راہ میں لگا دیں گے، کھپا دیں گے، بڑے نیک اور سچے اور حقیقی مومن اور مسلم بن جائیں گے۔ سمجھ میں آ گئی؟ فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ، جب اللہ نے عطا فرما دیا انہیں اپنے فضل میں سے، غنی کر دیا، اب کیا ہوا؟ بخلوا بہ، اب انہوں نے بخل کیا، سینت سینت کر رکھ رہے ہیں، الذی جمع مالا وعددہ، اب وہ حساب ہی لگاتے رہتے ہیں، بیلنس شیٹیں جو ہیں ان کی وہی، اسی پہ ساری توجہ لگی ہوئی ہے، کیا ایسٹس تھے اب کیا ہے، اس سال میں کیا کمایا ہے، کتنا بڑھ گیا ہے، فکسڈ ایسٹس کتنے اور فلوئڈ ایسٹس کتنے اور یہ کتنے اور وہ کتنے، اب جو وعدہ کیا تھا ان کی بات کر رہے ہیں، وہ وعدہ بھول گئے۔ فلما آتاہم من فضلہ بخلوا بہ، اور کیا کیا؟ وارضوا وہم موردون وتولوا وہم موردون، پیٹھ موڑ لی، اعراض کیا، بھول گئے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ اب اس پر سنیے، فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، عقوبت کسے کہتے ہیں؟ عقوبت، سزا، اتنی اردو تو آنی چاہیے، عقوبت، سزا، اصل میں تو جزا بھی عقوبت ہے، عقب میں آنے والی شے، آپ نے ایک عمل کیا، اس کا نتیجہ نکلا، اس کے نتیجہ تو پیچھے ہی آئے گا نا، پہلے تو نہیں آئے گا، تو جو نتیجہ نکلتا ہے اس کے لیے لفظ عقوبت ہے، اصلاً پیچھے آنے والی شے، لیکن عام طور پر اس کا استعمال جو ہے وہ ہے سزا کے لیے، جزا کے لیے نہیں۔ اسی طرح کا ایک لفظ مصیبت ہے، عربی میں مصیبت کے معنی کوئی شے کے جو واقع ہو جائے، اصابہ یصیبو، مصیبت، لیکن عام طور پر لفظ ہم استعمال کرتے ہیں تکلیف دے واقع کے لیے، مصیبت آ گئی، خوشی دینے والا واقعہ جو، اس کے لیے لفظ مصیبت نہیں بولتے، لفظ مصیبت کا اطلاق اس پر بھی ہوگا۔ ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراھا ان ذلک علی اللہ یسیر، تو خیر یہ تو میں نے مثال دی ہے، اب یہاں اس کا جو لفظ آیا، فاعقبہم نفاقا فی قلوبہم، اللہ نے سزا کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا، یہ نقد سزا جو اس دنیا میں ملی، وعدہ کیا تھا؟ اللہ دولت دے گا، اس کی راہ میں خرچ کریں گے، اللہ نے دولت دی، اب بخل کیا،
منہ موڑ لیا، بھول گئے وعدے کو. سزا کیا ملی؟ وہ جو قیامت میں ملنی ہے وہ تو ملنی ہے، اس دنیا میں نقد سزا وعدہ خلافی کی کیا ملی؟ فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ، اور یہ نفاق اب ان کے دلوں میں رہے گا اس دن تک جس دن کہ انہیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے. یہ کیوں اللہ نے ان کو سزا دی؟ بِمَا أَخْلَفُ اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، بسبب اس خلاف ورزی کے جو انہوں نے اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کی، اور بسبب اس جھوٹ کے جو انہوں نے بولا. بات سمجھ میں آ گئی؟ ایک نفاق وہ بھی ہے جو سزا کے طور پر دنیا میں دل میں پیدا کر دیا جاتا ہے. یہ مضمون جس کا میں نے ابھی آپ کو حوالہ دیا ہے، یہ ویسے طویل ہے اور اس میں آیات بھی ہیں احادیث بھی ہیں، لیکن جو جنگ میں چھپا ہے 30 نومبر اور 6 دسمبر، جو جنگ کراچی کا ہے، لاہور کے جنگ میں غالباً وہ 3 قسطوں میں چھپا ہے، لیکن جنگ کراچی آتا ہے، یہاں آپ حاصل کر سکتے ہیں. اس کو پڑھیے، اور اس کی کاپی جو ہے حافظ عرفان صاحب کے پاس موجود ہے، جنہیں اس سے دلچسپی ہو وہ اس کی کاپی حاصل کر لیں، فوٹو سٹیٹ لے لیں، پڑھیں. اس میں میں نے بیان کیا ہے یہ نفاق کی سزا ہے جو آج پاکستانی قوم کے اوپر اللہ کی طرف سے مسلط ہو گئی. کیوں ہو گئی؟ کیا وعدہ کیا تھا ہم نے؟ اے اللہ ہمیں پاکستان عطا فرما، کیا کریں گے؟ تیرا دین قائم کریں گے. کیا کہا تھا قائد اعظم نے؟ باڈی ناٹ دی اسپوکس مین آف دی نیشن، پوری قوم کے تھے نا، پوری قوم کے طرف سے بولنے والے نمائندے. ہم پاکستان اس لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اس میں اسلام کے اصول اخوت و حریت و مساوات کا عہد جدید میں ایک نمونہ پیش کریں. یہ کہا کہ نہیں کہا؟ اور بر صغیر کے گلی کوچے، درہ خیبر سے لے کر راج کماری تک، اور مکران سے لے کر چٹاگان تک، اس نعرے سے گونجے کہ نہیں گونجے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اسلام قائم کیا آپ نے. میں کسی ایک شخص کی بات نہیں کر رہا، قائد اعظم تو خیر بہت جلدی اللہ تعالیٰ نے ان کو بلا لیا، وہ اللہ کے پاس ہیں، ان کا حساب کتاب اللہ کے پاس ہے. اصل معاملہ انڈیویجول کا نہیں ہے، میں قوم کی بات کر رہا ہوں. قوم نے کیا کیا؟ ہم نے بھی کارخانے بنائے، فیکٹریاں بنائی، محل بنائے. وہ لوگ کہ جن کو قطعاً توقع نہیں ہو سکتی تھی کہ وہ اتنے اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوں گے، ان کو مواقع ملے، ملے کہ نہیں ملے؟ جو تصور نہیں کر سکتے تھے کہ ایسے کاروبار جما سکتے ہیں، انہوں نے کاروبار جمائے کہ نہیں جمائے؟ صرف یہی کیا یا دین کو قائم کیا؟ حال یہ ہو گیا، وہ لوگ جو پاکستان میں رہتے تھے، جنہیں واقعہ یہ ہے کہ کوئی قیمت نہیں دینی پڑی پاکستان کی، ان کی بات چھوڑ دیجئے، جو گھر میں پر دولت مل جائے اس کی قدر و قیمت کا احساس نہیں ہوتا، جو لوگ ملک چھوڑ کر آئے، جنہوں نے آگ اور خون کے دریا عبور کیے، انہوں نے بھی آ کر کیا کیا؟ جس کے پاس 4 پیسے ہوئے برقع اتر گیا. یہ کیا ہم نے. آپ دیکھیے اپنے معاشرے کے اندر کیا ہوا ہے. یہ اس کی سزا ہے جو نفاق کی شکل میں آج آپ کے معاشرے پر ہے. وہ جو نفاق کی میں نے آپ کو عملی حدیثیں سنائی تھی، سوچئے ہمارے معاشرے میں جھوٹ، دغا، فریب، وعدہ خلافی، کم تولنا، رشوت، کیا ہے؟ کون سی برائی ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں آج نہیں، جو ہمارے قومی کریکٹر کا جز بن چکی ہے؟ یہ ہے وہ بدترین سزا، وہ نفاق عملی کے جو آج پوری پاکستانی قوم پر. افراد ہیں اب بھی، لیکن افراد کی بات نہیں ہے، وہ مستثنا ہوتے ہیں. بڑا پیارا شعر اقبال کا کہ فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے، نہیں کرتی کبھی ملت کے گناہوں کو معاف. افراد کے ساتھ نرم معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن کلیکٹیو ایک جرم، وعدہ خلافی، میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ میں شاید اتنی بڑی اجتماعی وعدہ خلافی نہ کی ہو کسی قوم نے، کہ ہم نے ملک مانگا صرف کس لیے. جو دعائیں مانگی ہم نے، میں ان میں سے ہوں کہ جو خاک اور خون کے اور آگ اور خون کے دریا عبور کر کے آئے ہیں پاکستان. میں نے اور میرے گھر والوں نے 170 میل کا سفر 20 دن میں کیا ہے، حصار سے سلیمان کی ہیڈ ورکس تک 1 لاکھ کا پیدل قافلہ 20 دن میں پہنچا ہے. راستے میں وہ کچھ کھایا ہے جس کے کھانے کا تصور انسان نہیں کر سکتا، وہ پانی پیا ہے جوہر کا جس کو دیکھ نہیں سکتا انسان. یہ سب کچھ کر کے پاکستان آئے، لیکن آج بتائیے کہ وہ قوم کہاں ہے، وہ وعدے کہاں ہیں، وہ اسلام کہاں ہے،
وہ اسلامی حریت کہاں ہے، وہ اسلامی مساوات کہاں ہے، وہ اسلامی اخوت کہاں ہے، وہ اسلامی معاشرہ کہاں ہے، اسلامی قانون کہاں ہے، آئلی قوانین. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب مصطفیٰ کمال نے ختم کیے ہیں اسلام کے آئلی قوانین تو پورے یورپ نے فقرے چست کیے تھے کہ یہ عجیب قوم ہے، کہتی یہ ہے کہ ہمارے پاس سب سے اچھا قانون ہے، اور حال یہ ہے کہ پرسنل لا، فیملی لاز بھی ہم سے لے رہی ہے. وہ حال ہمارا ہوا، ہندوستان کا مسلمان، مجھے بتایا گیا ہے 6-7 جنوری کو یہاں آ رہے ہیں مولانا علی میاں اور ان کے ساتھ اور بہت سے لوگ، پرسنل لا کے معاملے میں، آئلی قوانین کے معاملے میں ہندوستان کی سپریم کورٹ نے صرف ایک فیصلہ دیا ابھی، اور وہ ایک تھوڑی سی تبدیلی کی ہے اس میں، اور اس پر مسلمانوں کا وہ رد عمل ہندوستان میں ہوا ہے. 600 افراد ایک دن میں کلکتہ میں گرفتار ہوئے. میں ابھی گیا ہوا تھا ہندوستان، انگریزی اخبارات میں میں نے بامبے میں جو ڈیمونسٹریشن کیا مسلمانوں نے، اس کے لیے الفاظ یہ تھے، پورے صفحے کے اوپر تصویر، اے میمتھ ڈیمونسٹریشن بائی بامبے مسلمز اگینسٹ دی ورڈکٹ آف دی سپریم کورٹ. پٹنہ میں جلوس نکلا ہے، فائرنگ ہوئی ہے، 17 آدمی جو ہے اس میں زخمی ہوئے ہیں، کتنے بعد میں ان میں سے شہید ہو گئے مجھے معلوم نہیں. یہ حال کس بات پر ہے کہ آئلی قانون میں تھوڑی سی ترمیم کی گئی، اور وہ آئلی قوانین صدر ایوب اس نے اپنے عہد میں اپنے اختیار خصوصی کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک آرڈیننس کی شکل میں نافذ کر دیا، جن کے بارے میں علماء کرام کا متفقہ فیصلہ یہ تھا کہ اسلامی قانون میں ترمیم کی گئی ہے، اور یہ غیر اسلامی ترامیم ہے، اور وہی آج تک ہمارے ملک میں نافذ ہے. اور کیا نافذ ہوگا، ہم نے پرسنل لا کے اندر جو ہے ترمیم کی، جو انگریز کو جرت نہیں ہوئی ہمارے آئلی قانون کے اندر ترمیم کرنے کی. یہ ہے وہ معاملہ جو ہم نے اختیار کیا ہے، اور آپ یہاں آرام سے ہیں، اپنے دھندے کر رہے ہیں، پیسے بنا رہے ہیں، پیسے بھیج رہے ہیں، مال و اسباب بھیج رہے ہیں. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ مضمون پڑھ لیجئے گا، بڑے شدید خطرے میں ہیں ہم عذاب خداوندی کے. وہ عذاب کا ایک کوڑا ہم پر پڑا، کیوں پڑا؟ اس روز چونکہ ایک ہمارے بنگالی بھائی، بنگالی مسلمان سے میں زیادہ تفصیل میں نہیں گیا، جو صدارت فرما رہے تھے، یہ کوڑا کیوں ہماری پیٹ پر پڑا؟ کیا اللہ ظالم ہے؟ وہ ملک جو بنا تھا سن 47 میں، وہ ملک تو آج نہیں ہے، وہ تو پاکستان دیٹ واز، اور وہ بنگلہ دیش کی شکل اختیار کر چکا ہے. میں نے عرض کیا تھا پہلے دن کہ اگر علیحدہ ہو جاتے تب بھی ایک بات تھی صدمے کی، لیکن انہوں نے نام اپنا بدل دیا، گویا کہ اس تحریک مسلم لیگ سے لا تعلق اختیار کی. یہ دوہرا صدمہ ہے ہمارے لیے، ورنہ وہ علیحدہ ہو جاتے. 2 کوریا موجود ہیں، 2 ویتنام موجود ہیں، 2 یمن موجود ہیں اسی پیننسولا میں، جزیرہ نما عرب میں، 2 جرمنی موجود ہیں یورپ میں، کون سا بر اعظم ہے جس میں نہیں ہے؟ 2 پاکستان ہو سکتے تھے علیحدہ علیحدہ، لیکن در حقیقت 1 لاکھ ہمارا کڑیل جوان ہندوؤں کی قید میں کہاں لے جایا گیا؟ مدھیہ پردیش، یہ سینٹرل انڈیا کے پریزن کیمپس، کنسنٹریشن کیمپس، آفیسرز اینڈ جوانز اس قوم کے جس نے 1000 برس تک حکومت کی تھی. اور اندرا گاندھی نے کہا، وی ہیو ایونجڈ اور 1000 ایئرز ڈیفیٹ، ڈیڈنٹ شی سے اٹ؟ آپ سوچئے، تاریخ اپنے آپ کو دہرا سکتی ہے. کیا اس کے بعد ہمارا طرز عمل درست ہو گیا؟ تو پھر قرآن تو کہتا ہے، اسا ربکم ان یرحمکم، تمہارا رب تم پر رحم کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن وان عدتم عدنا، اگر تم دوبارہ وہی کچھ کرو گے تو ہم پھر وہی کچھ کریں گے. مجھے تو یہ وعید نظر آ رہی ہے. اچھی طرح سمجھ لیجئے، اس ملک کے اندر اگر ہم نے اپنی کوتاہی کی تلافی نہ کی، یہ صرف مذہبی واز نہیں ہے جو میں کہنے یہاں آیا ہوں، میں آپ کو جھنجھوڑنے آیا ہوں. زندگی میں پھر یہ موقع آتا یا نہیں آتا اللہ جانتا ہے، میری اپنی زندگی ہے یا نہیں ہے کس کو معلوم، زندگی ہو امکان نہ رہے اس کے بھی 100 شکلیں ہو سکتی ہیں. میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی بات چھپا کر آپ سے رکھوں. بہت خطرے میں ہے ہمارا ملک اس وقت، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، لیکن یہ کہ یہ سب کچھ سزا ہے، کس بات کی؟ وعدہ خلافی کی. تم نے اسلام کے لیے ملک لیا، برے صغیر کے ٹکڑے کروائے، آرٹیفیشل ڈویژن ہوئی ہے، یہ تقسیم فطری نہیں ہے، دریا بانٹ دیے. کہہ رہے ہیں کہ نہیں سرحدی گاندھی کہ پنجابیوں نے تو اپنے حصے کے دریا بیچ دیے تھے، یہ سندھ تو ہمارا ہے جس کے اوپر کیا بھی انہوں نے اپنی آنکھیں جو ہے جمائی ہوئی ہیں. کیسے کیسے فتنے آپ کے گھر میں پروان چڑھ رہے ہیں،
لیکن یہ کیوں ہے؟ میں نے اس روز بھی عرض کیا تھا، اسلام اگر آتا یہ کیوس نہ ہوتا، یہ بددلی نہ ہوتی، جذبہ اور ابھرتا اور آگے آتا اور یکجہتی پیدا ہوتی، اخوت پیدا ہوتی، لیکن اسلام کا نظام جس کو کہ عام آدمی کہے کہ ہاں یہ اسلام ہے، واقعتاً اس میں وہ برکات ہیں کہ جو خلافت راشدہ میں پیدا ہوئی تھی، وہ اگر ہو جائیں تو یہ ملک بچتا ہے، نہ صرف بچتا ہے، اللہ تعالی ہماری توبہ کو قبول فرما لے تو یہ ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا میں اسلامی انقلاب کے لیے پیش خیمہ بن جائے، اور اس کا امکان ہے۔ وہ مضمون بھی میرا چھپ چکا ہے جنگ میں، جو پچھلا جو جمعہ گزرا ہے اس میں چند ذاتی وضاحتوں کے عنوان سے وہ مضمون چھپا ہے، کہ میں اب بھی جہاں ایک طرف یہ خطرات دیکھ رہا ہوں، شدید ترین خطرات جن کی کہ میں نے نشاندہی اس میں کی تھی، وہاں یہ کہ جب بھی حساب کتاب جوڑتا ہوں نظر آتا ہے اللہ کا بڑا فضل و کرم تھا کہ اس نے ہمیں یہ ملک عطا فرمایا، اور اس نے معجزانہ طریقے پر اس کی حفاظت بھی کی۔ 65 میں معجزہ ہوا تھا کہ نہیں، غور کیجئے۔ لیکن اللہ کی رسی دراز تو ہوتی ہے ایک حد تک، اس وقت اس نے معجزے سے بچایا اور 71 میں دو ٹکڑے کر دیے۔ کیوں؟ 25 برس بیت چکے تھے ہماری نافرمانی اور وعدہ خلافی کو، 1/4 سینچری۔ آپ کہیں گے 24 برس ہوئے تھے، 24 برس شمسی مساوی ہیں 25 برس قمری کے، قمری حساب سے پورے 25 برس ہو چکے تھے جبکہ یہ سن 71 کا ڈیبیکل ہوا ہے، اس وقت جبکہ 1/4 سینچری گزر چکی تھی ہماری وعدہ خلافی پر۔ اس کے بعد پھر 14 برس بیت چکے، 15واں سال جا رہا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے توفیق ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، لیکن میں اس وقت صرف حقیقت نفاق کے موضوع پر تقریر کر رہا ہوں۔ یہ نفاق ہے، میں نے حدیثیں سنائی تھی، وہ لے جائیے کرائیٹیرین، نفاق کی 3 علامتیں، جب جملے جھوٹ بولے، وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، امانت رکھوائی جائے، امانت صرف پیسے کی نہیں ہوتی، امانت اختیارات کی بھی ہوتی ہے۔ آپ کا افسر بیٹھا ہوا، اس کے پاس اختیارات ہیں، وہ امانت داری سے استعمال کر رہا ہے یا جانبداری سے کر رہا ہے، کنبرا پروری کر رہا ہے یا یہ کہ حقدار کو اس کا حق دے رہا ہے، یہی تو خیانت ہے اور کیا ہے۔ ایک شخص ہے جس کے پاس کوئی پولیٹیکل آفس ہے، کوئی وزیر اعلیٰ ہے، کوئی کچھ ہے، کیا وہ امانت داری کے ساتھ اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے؟ اس کو دیکھ لیجئے۔ حضور نے تو فرمایا المستشار و مؤتمن، جس سے مشورہ مانگا جاتا ہے اس کے پاس بھی امانت رکھوائی جاتی ہے۔ آپ سوچئے، آپ نے فرمایا ان المجالس بالامانات، ایک مجلس میں بیٹھے ہیں اس کا راز امانت ہے، یہ نہیں کہ دوسری مجلس میں گئے تو اس کی باتیں کھول دیں، یہ خیانت ہم میں سے کون نہیں کر رہا؟ یہ جو ہمارا کردار کا جز بن چکا ہے، یہ در حقیقت میرے نزدیک وہ سزا ہے۔ فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُ اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، بسبب اس خلاف ورزی کے، اس وعدے کے کہ جو انہوں نے اللہ سے کیا تھا، اور بسبب ان کے جھوٹ کے ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے اب نفاق ڈال دیا ہے۔ یہ ہے اس، کسی کو شعور ہے اس نفاق کا؟ یہ ہے وہ غیر شعوری نفاق جس کی زد میں ہم میں سے ہر شخص ہے انڈیویجولی بھی، اور جس کی زد میں اس وقت پوری مسلمان قوم۔ میں بقیہ دنیا کے مسلمانوں کے بارے میں یہ نہیں کہہ رہا، کوئی ملک اسلام کے نام پر نہیں بنا، ملک پہلے سے موجود تھا آزاد ہو گیا، پاکستان تو موجود نہیں تھا پہلے سے، واحد ملک ہے پوری دنیا میں جو اسلام کے نام پر اثر نو بنا ہے، لہذا وہاں وعدہ خلافی جو ہوگی اس کی سزا بہت سخت ہوگی۔ آپ حضرات کو اپنی جگہ پر ہر ہر شخص کو سوچنا چاہیے، ہم کہاں کھڑے ہیں، کیا کر رہے ہیں، حالات کدھر جا رہے ہیں، اور جس کو بھی دلچسپی ہو وہ یہ مضمون حاصل کرے، کاپیاں کرا لیجئے، پڑھیے۔ ویسے یہ ہے کہ جنوری کے میثاق میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ چھپ بھی جائے گا۔